بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کڈس, آئی ہوپ یو آل آر فٹ ایز فیڈل. ناؤ آئی وانٹ ٹو انٹروڈیوس مائی سیلف. دس از مس محراب فاطمہ فرام محمد علی جوہر اکیڈمی پریپ سیکشن. ٹوڈے وی آر اسٹارٹنگ آر فائنل ٹرم سلیبس. آئی ایم پریزنٹ ہیئر ود مائی فسٹ لیسن آف فسٹ ویک. ٹوڈے آر فسٹ ٹاپک آف فائنل ٹرم از گریس اینڈ کرٹیسی. گریس اینڈ کرٹیسی مینس ذاتی نگہداشت. سب سے پہلے ہم گریس اینڈ کرٹیسی کے بارے میں پڑھیں گے کہ گریس اینڈ کرٹیسی کیا ہوتے ہیں. ناؤ لیٹس اسٹارٹ ٹو ریڈ ڈیفینیشن آف گریس اینڈ کرٹیسی. گریس اینڈ کرٹیسی لیسنز آر گیونگ ٹو ایچ چائلڈ ان دا انوائرمنٹ اینڈ یوزلی ان اے گروپ. دس الاؤز دا چائلڈ ٹو ہیو اے کلیئر انڈرسٹینڈنگ ایز ویل ایز اے پلیس ٹو پرفیکٹ ہمسیلف ود ادرس. بچہ ماحول میں الگ ہو یا گروپ کے ساتھ ہو, گریس اینڈ کرٹیسی کے ذریعے بچے کو اچھے طور طریقے سکھائے جاتے ہیں. اس سے بچے کو واضح معلومات حاصل ہو سکتی ہے اور ساتھ ہی کسی دوسرے کے ساتھ اپنے آپ کو بہت اچھا بنانے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے. ناؤ لیٹس کم ٹو آر نیکسٹ سلائڈ. اس سلائڈ میں آپ کچھ تصاویر دیکھ سکتے ہیں. یہ تصاویر ہمارے آج کے ٹاپک سے متعلق ہیں. As you can see that in upward picture, in this picture, the two kids are greeting each other. To greet someone, we should have to say, Assalamu alaikum or how are you? اس سلائڈ میں اوپر کی جانب جو تصویر ہے, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دو بچے آپس میں مصافحہ یعنی ہاتھ ملاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو بچوں, جب ہم کسی سے ملیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم سب سے پہلے السلام علیکم کریں اور ان کا حال پوچھیں کہ آپ کیسے ہیں. ناؤ یو کین سی دا ٹو پکچرز ان دا لوئر پارٹ. آن دا لیفٹ سائڈ یو کین سی اف سم ون گیوز اینی پریزنٹ گفٹ اور کمپلیمنٹ وی شوڈ سے تھینک یو ٹو دیم. بچوں, جب کوئی ہمیں تحفہ دے یا ہمیں اچھے الفاظ سے سراہے تو ہمیں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. Now you can see the right side picture. If someone say thank you, so you should have to reply them, you are welcome. جب کوئی آپ کا شکریہ ادا کرے تو اس کے جواب میں آپ کو کہنا چاہیے کہ آپ کا شکریہ اور خیر مقدم. I hope you all have understood what is grace and courtesy. Now I am telling you about your worksheet sample. This slide is about the worksheet sample of grace and courtesy. There are different grace and courtesy with the pictures too. We have to match the same picture. Now I am telling you about your homework. Apply these grace and courtesy in your daily life and do the given activities. Thank you kids for attending this lecture. Till next class, take care of yourself. Allah Hafiz.